شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين اما بعد. حدیث جبریل کی شرح ہم سن رہے ہیں. تو کل ہمارے ساتھ بات تھی روزے کے بارے میں, نہیں روزے کی کچھ باتیں اور ہمارے ساتھ باقی ہیں, اس کے بعد ہم پڑھیں گے حج کے بارے میں. تو روزے میں چھپانا, سریت جسے ہم کہتے ہیں, روزہ چھپانا کیسے ہو سکتا ہے, تو اس کے تعلق سے کچھ باتیں انہوں نے یہاں کہا ہے, وہ تو کل کے درس میں ہم نے سنا ہے. اس کے بعد افطار میں جلدی کرنا اور سحری میں دیر کرنا, تو اس کا مطلب نہیں کہ افطار میں جلدی کرنے کا مطلب چار پانچ بجے آدمی افطار کر لے, ایسا تو نہیں ہے. سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوعاً حدیث ہے, بکروا بالافطار واخروا السحور, افطار میں جلدی کرو اور سحری میں تاخیر کرو. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر وفي لفظ اخروا السحور, یعنی لوگ اس وقت تک بھلائی پر رہیں گے جب تک افطار میں جلدی کرتے رہیں اور سحری میں لیٹ کرتے رہیں, تب تک بھلائی پہ رہیں گے. تو افطار میں دیر کرنا نہ تو نیکی ہے, اگر کوئی سوچے کہ مغرب کے بعد افطار کر لیں گے تو یہ نیکی کی علامت نہیں ہے, نہ ہی تقوی کا موجب ہے, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی خلاف ورزی ہے کہ آدمی افطار میں دیر کرے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس عادت کو یہود و نصارہ کی عادت شمار فرمایا ہے, اور ہمیں دین کا یہ حکم ہے کہ ہم یہود و نصارہ کی مخالفت کریں, جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خالف الیہود والنصارہ, یہود و نصارہ کی مخالفت کرو, خالف الیہود والنصارہ, یہود و نصارہ کی مخالفت کرو. اس کے بعد ایک اور چیز جس کا ذکر انہوں نے بیان کیا ہے, وصال. وصال کسے کہتے ہیں؟ صوم وصال, صوم وصال یعنی روزے کو کنٹینیوس ملا کے رکھنا, مطلب افطار نہیں کرنا, ایسے ہی ملانا. تو وصال کے تعلق سے ہے, یعنی سحری سے سحری تک یا افطاری سے افطاری تک روزہ رکھنا. کتنے گھنٹے کا روزہ ہو گیا؟ بارہ گھنٹے, بارہ گھنٹے کا روزہ ہو گیا. تو یعنی سحری سے سحری تک, افطار سے افطار تک, یہ صوم وصال ہے. یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے خلاف ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا وصال فی الصیام, روزے میں وصال نہیں ہے. ایکچوئل صحیح معنی وصال کا ملانے کو کہتے ہیں, ملانا. اسی طرح فرمایا, ایاکم والوصال, تم وصال سے بچو. شیخ الاسلام رحمہ اللہ نے وصال کی ممانعت کا سبب بھی نصارہ کی مخالفت ذکر کیا ہے, یعنی نصارہ چونکہ کرتے ہیں عیسائی, اس لیے تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ شریعت مطہرہ کس قدر یہود و نصارہ کے تشبہ سے ہمیں روکتی ہے اور باز رکھتی ہے. حالانکہ اگر کوئی آدمی افطار سے افطار تک روزہ رکھتا ہے, سحری سے سحری تک روزہ رکھتا ہے, تو اس کو زیادہ اجر ملنا چاہیے, لیکن شریعت ہمیں روکتی ہے. چونکہ یہود و نصارہ کی عادت ہے, اسے شریعت روکتی ہے, اور یہود و نصارہ کی تشبہ کسی صورت میں جائز نہیں ہے. اسی لیے ہم دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج کے غروب ہوتے وقت ہمیں نماز پڑھنے سے منع کیا ہے, اور سورج کے نکلتے وقت بھی نماز پڑھنے سے منع کیا ہے, اس لیے کہ ایسے اوقات ہیں جس میں سورج کے پجاری سورج کی عبادت کرتے ہیں, تو اسی لیے ہم کو منع کیا گیا ہے.
ان دونوں اوقات میں یہ لوگ سورج غروب ہوتے وقت، سورج نکلتے وقت سورج کی عبادت کرتے ہیں، تو ایسے وقت میں اگر ہم عبادت کریں گے تو عبادت باطل ہو جائے گی اور مشرکین کا سبب بنے گا، مشرکین کی اتباع کا سبب بنے گا۔ بہرحال ہر معاملے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کرنا ضروری ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اتبعوا ولا تبتدعوا فقد کفیتم، یعنی اتباع کرو، ابتداء نہ کرو، یعنی بدعت نہ کرو، کتاب و سنت ہی میں کفایت ہے، کتاب و سنت کے مطابق عمل کرتے رہو، یہی تمہارے لیے بس ہے۔ تو یہ ساری چیزیں روزے کے تعلق سے تھیں، روزے کی کچھ تفصیل ہم نے سن لی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔ اب ہمارے ساتھ اسلام کا پانچواں رکن ہے، وہ کیا ہے؟ حج۔ اس میں شیخ نے دو تین اہم باتیں بتائی ہیں۔ حج کے احکام اور مسائل ہم لوگ ہمیشہ سنتے رہتے ہیں، تو اسلام کا پانچواں رکن حج بیت اللہ ہے، حج بیت اللہ ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں مسلمانوں کو مال کماؤ تاکہ تم یہ فریضہ ادا کر سکو۔ اگر مال نہیں کماؤ گے تو حج کا فریضہ تم کیا نہیں کر سکو گے، ادا نہیں کر سکو گے۔ حج کی فرضیت 900 ہجری میں نازل ہوئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی حج فرمایا۔ ساری زندگی میں کتنے حج کیے؟ ایک ہی حج، جیسے لوگ ہر سال حج کرنا سمجھتے ہیں، جب تک حج نہ کر لیں۔ ان کو کہا الحاج، الحاج بولے تو بہت سارے حج، جس نے حاجی بولے تو معمولی ایک حج، جس نے الحاج بولے تو بہت سارے حج۔ تو اللہ کے نبی نے جب ایک حج کیا ہے اسے حجۃ الوداع کہا جاتا ہے۔ آپ نے 10 ہجری میں حج کیا جبکہ آپ نے 4 عمرے کیے، عمرے 4 کیے ہیں اور حج صرف ایک کیا ہے۔ حج اور عمرے سے مقصد یہ ہے، ان مقامات میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا اور اس کا ذکر بلند کرنا، جن جن مقامات میں اللہ تعالیٰ نے عبادت کا حکم ارشاد فرمایا ہے۔ جیسے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی حدیث ہے، انما جعل رمی الجمار والسعی بین الصفا والمروہ لإقامۃ ذکر اللہ۔ شیطان کو کنکریاں مارنا، کہاں مارتے ہیں؟ کہاں ہے؟ منا میں، منا میں۔ شیطان کو کنکریاں مارنے اور صفا مروہ کے درمیان سعی کرنے کی مشروعیت اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر بلند ہو، اللہ تعالیٰ کا کیا ہو؟ ذکر بلند ہو۔ تو حج کا مقصد اسی لیے ہے کہ جن جن مقامات پر اللہ تعالیٰ کے ذکر کرنے کا، لے لیجیے اور دو دو کرسیاں لے لیجیے، کوئی آ جائے تو بات بار بار ڈسٹرب نہ ہو، آپ کو ثواب مل جائے۔ تو اسی لیے کہتے ہیں کہ حج اس لیے رکھا گیا ہے کہ جو جو مقامات کا ذکر ہے، جو جو مقامات کا ذکر ہے، ان مقامات پر اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جائے۔ تو اسی لیے کہتے ہیں حج، جیسے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، انما جعل رمی الجمار والسعی بین الصفا والمروہ لإقامۃ ذکر اللہ۔ کبھی آدمی سوچتا ہے حج پر جا کر لوگ کیا کرتے ہیں؟ مینا جاتے ہیں، مزدلفہ جاتے ہیں، عرفہ جاتے ہیں اور وہاں جا کر کنکریاں مارتے ہیں، اس سے کیا ہوتا ہے؟ بولا کہ ساری چیزیں اللہ کے ذکر کے لیے بنائی گئی ہیں تاکہ اللہ کا ذکر ہو۔ کنکری بھی مارتا ہے تو کیا بولتا ہے؟ کیا بول کر کنکری مارتا ہے؟ اللہ اکبر۔ کیا بول کے مارتے ہیں؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ کا ذکر بلند ہوتا ہے۔ تو ہم لوگ روزے کے بعد حج کے بارے میں سن رہے ہیں۔ حج کیا ہے؟ سنت ہے کہ نفل ہے؟ فرض ہے۔ حج کیا ہے؟ فرض ہے۔ جس آدمی کو اللہ تعالیٰ نے پیسے دے دیے، صحت بھی دے دیا اور راستہ پر امن بھی ہے، راستہ امن والا ہے، تو اس کے اوپر حج کیا ہو جاتا ہے؟ واجب ہو جاتا ہے، واجب ہو جاتا ہے۔ تو اس کا حج کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اگر وہ حج نہ کرے
باوجود مال کے، باوجود صحت کے، باوجود راستے کے پرامن ہونے کے، اگر حج نہ کرے، اس کے مرنے کے بعد اگر اس کی اولاد لاکھ مرتبہ بھی حج کرے تو اس حج کا بدل نہیں ہو سکتا. اللہ اس سے پوچھے گا، اللہ اس سے پوچھے گا کیوں تو نے حج نہیں کیا. اسے حج کب کرنا تھا؟ اس کی زندگی میں کرنا تھا. زندگی میں اللہ نے اسے مال دے دیا، صحت دے دیا، راستہ بھی پورا من رہا، اس نے نہیں کیا. مر جانے کے بعد اولاد باپ کی طرف سے اگر لاکھ سے زائد مرتبہ بھی حج کرے، اس حج کا بدل نہیں ہو سکتا. اس کو اچھی طرح نوٹ کر لینا چاہیے. اچھا، حدیث جبریل سے ثابت ہو گیا کہ حج اسلام کا رکن ہے. بہت سارے ہیں جاتے نہیں، بہت سارے ہیں جن کو اللہ نے پیسہ بھی دے دیا ہے، ساری چیزیں ہیں، یا تو وہاں کی بھیڑ سے ڈرتے ہیں، اتنا بھیڑ رہتا کیسا جانا، باتھ روم کا رنگا، ایسے عجیب لوگ ہیں، ڈر جاتے ہیں. اور کچھ لوگ بولتے ہیں نہیں نہیں ابھی ذرا بزنس کے ڈیلنگز ہیں، پورا کر کو سو چوہے کھا کے. ایسا اگر آدمی کہتا ہے تو یہ چیز غلط ہے. تو جیسے ہی یہ فوری واجب ہونے والی چیز ہے، جیسے آپ کی جیب میں پیسہ آ گیا، راستہ پورا من ہو گیا، آپ کو اللہ نے صحت دے دی، فوراً آپ حج کے لیے اپلائی کرنا آپ کے لیے ضروری ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ آل عمران آیت نمبر 96 جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. اللہ تعالیٰ کے لیے بیت اللہ کا حج کرنا لوگوں پر فرض ہے. وہ لوگ جو اس کی طاقت رکھتے ہیں ان کے لیے، طاقت نہیں ہے اللہ زبردستی نہیں کرے گا. اور جو کفر کرے گا، ابھی کل دیکھا میں کوئی محترمہ چل کر حج شروع کریں، کہاں سے وہ کہاں سے شروع کریں، نہیں کہیں میں دیکھا تھا کل ہی ایک شارٹ کسی نے بھیجا تھا، چل کر شروع کریں. وہ لیڈی ہیں، ان کے ساتھ کوئی اور ان کے شوہر ہیں، پتہ نہیں کون ہیں، لیکن چل کے حج کا سفر شروع کریں. اللہ ایسے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کسی آدمی کو دیکھا تو کہا کہ سوار ہو جاؤ، تمہارے پاس سواری ہے، وسعت ہے تو کرنا ہے، یہ چل کر جانے کا ہمارے پاس نہیں. اچھا، وللہ عالن، یہاں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا بیت اللہ کے لیے حج کرنا لوگوں پر فرض ہے، لیکن کس کے لیے؟ جو طاقت رکھتے ہوں. اور جو کفر کرے گا وہ سمجھ لے، اس پر واضح ہو کہ اللہ تعالیٰ تمام جہانوں سے بے نیاز ہے، اللہ تعالیٰ کو تمہاری کوئی ضرورت نہیں. تو معلوم کیا ہوا، حج اگر آپ کرتے ہیں تو حج کے فوائد سے آپ مستفید ہوتے ہیں، حج کا فائدہ آپ کو ملتا ہے، اللہ تعالیٰ کو اس سے کیا بھی فائدہ نہیں. آیت مبارکہ میں کلمہ اعلیٰ فرضیت کی دلیل ہے، اور یہ صراحت کے ساتھ یہ آیت بتلا رہی ہے کہ حج کی فرضیت کو نہ ماننا کفر ہے. حج کی فرضیت کو نہ ماننا کیا ہے؟ کفر ہے. اور اللہ تعالیٰ نے یہ بات بھی فرما دیا فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ حج کے سارے فائدے کس کے لیے ہیں؟ لوگوں کے لیے ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت میں فرما دیا ہے سورة الحج آیہ نمبر 28 لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ. ہو گیا، یعنی تاکہ حجاج کرام فریضہ حج ادا کرتے ہوئے اپنے منافع دنیا اور آخرت کی سمیٹ لیں، اور ایام معلومات جو سلیکٹڈ دن ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں. صحیح مسلم کی ایک اور حدیث آتی ہے جس میں معلوم ہوتا ہے کہ حج فرض ہے. حج جب فرض ہے تو اس کے لیے کمانا بھی فرض ہے. آدمی محنت کرے، کمائے، اللہ تعالیٰ نے جو راستے کھولے ہیں تاکہ یہ عظیم عبادت کو وہ بجا لا سکے. کمائے گا نہیں تو حج نہیں کرے گا. صحیح مسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایہا الناس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اے لوگو قد فرض علیکم الحج فحجوا،
اللہ تعالیٰ نے تم پر حج فرض کر دیا ہے، تم حج کرو، آرڈر ہے، فرض ہے. فقال رجل اکل عام، ایک آدمی نے فوراً کہا اللہ کے رسول ہر سال حج کرنا کیے؟ اگر اللہ کے نبی صرف ایک لفظ اگر بول دیتے زبان مبارک سے تو ہر سال ہمارے اوپر حج فرض ہو جاتا. کیا؟ نعم. اگر اللہ کے نبی نعم اگر کہہ دیتے، ہاں ہر سال کرنا، خلاص ہر سال کیا ہو جاتا، ہمارے اوپر حج فرض ہو جاتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ لو قلت نعم لوجبت ولم استطعتم، اگر میں کہہ دیتا ہاں تو حج تم پر واجب ہو جاتا اور تم طاقت نہیں رکھتے. کیا ہوتا؟ اگر اللہ کے نبی اپنی زبان سے ہاں کہہ دیتے، یہ تو ہاں، انہوں تو حج کر لینی، عمرہ کرے انشاءاللہ، حج بھی کر لیں گے انشاءاللہ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حج کیا ہے، کتنے عمرے کیے ہیں؟ چار عمرے کیے، چار عمرے کیے ہیں، آتے ہی شروع کیے. اچھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے عمرے کیے ہیں؟ چار. ایک حج کیا ہے. تو کہتے ہیں لو قلت نعم لو اجبت ولم استطعتم، ایک سوال کرنے والے سوال کیا کہ کیا ہر سال حج کرنا کی؟ اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ اگر میں نعم کہہ دیتا ہاں تو حج تم پر واجب ہو جاتا اور ہر سال تم کو حج کرنا پڑتا. اللہ، ایسا رہا تو کیسا رہا؟ ہر سال کہاں سے جائیں گے؟ ہر سال حج کرنا واجب ہو جاتا. تو یہ حدیث جہاں فرضیت حج کی دلیل ہے اور وہاں اس بات پر بھی دلیل ہے کہ حج زندگی میں ایک بار فرض ہے، حج زندگی میں ایک بار فرض ہے. اگر بلوغت سے پہلے کوئی حج کرتا ہے، آپ کا کوئی چھوٹا سا بچہ آپ کے ساتھ حج کر لیا، تو بلوغت کے بعد اس کا حج اس پر ضروری ہے، اس کا حج کیا ہے، اس پر کرنا ضروری ہے. اس حدیث سے ماشاءاللہ، مرحبا بالغائب. اچھا، تو یہاں ایک بات ہے کہ روز آتے رہیں تو اتنا لگاؤ نہیں ہوتا، کبھی کبھار اگر چمک جائیں تو یہ گانگت بڑھ جاتی ہے. تو کہتے ہیں اس حدیث سے ایک انتہائی نفیس نقطہ یہ حاصل ہو رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر پوچھنے والے کے جواب میں اگر ہاں کہہ دیتے تو روزہ کیا ہو جاتا، حج کیا ہو جاتا، تو تمام مسلمانوں پر ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا. یہ ایک نقطہ ہو گیا. تو دوسری چیز جس کے بارے میں کہتے ہیں کہ حج کرنے میں جلدی کرنی چاہیے، یہ کبھی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہوتا، ہمیں فارم ڈالتے ہیں، قرے میں نام آیا تو جاتے ہیں، نہیں تو نہیں کر سکتے. شاید پہلے زمانے میں آسانی سے ہو سکتا تھا، لیکن آج کل آپ حج کمیٹی سے جانا چاہیں تو جا سکتے ہیں، وہ بھی لاکھوں میں، اور پرائیویٹ سے جانا تو عام آدمی کے تصور سے ہی باہر ہے، تو وہ تو جا ہی نہیں سکتا ہے. اچھا، حج کمیٹی سے جانا ہمارے اختیار میں نہیں ہے، قرآن نکلے تو چلیں، نہ نکلے تو ٹھہر جائیں. تو لیکن کوشش کرنی چاہیے کہ ادائیگی حج میں آدمی کو جلدی کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ جلدی کرنا چاہیے. تو اگر ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا تو کس قدر دشوار ہوتا. شریعت مطہرہ نے ایک بار حج کا حکم دے کر ہمارے لیے بہت آسانی فرما دی، اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانا ضروری ہے اور اس میں دیر نہیں کرنا چاہیے. جیسے ہی پیسے مل جائیں، اللہ ہیلتھ آپ کو دے دے، موقع اچھا ہو، جانے کا راستہ. آپ کو معلوم ہے ایک زمانے میں انڈیا میں جو بڑے بڑے علماء تھے انہوں نے فتویٰ لگا دیا تھا حج ہمارے اوپر سے فرض نہیں ہے. کئی کو بولے تو رستہ اچھا نہیں ہے. بعد میں ہمارے جو علماء تھے، اہل حدیث علماء، انہوں نے فتویٰ دیا کہ نہیں، حج فرض ہے، حج فرض ہے اور اسے کسی صورت میں جانا ہے. راستے میں ڈاکو تھے، لوٹ لیتے تھے، رابرز تھے، لیکن لوگ جاتے تھے. تو حالت اتنی تھی کہ اگر کسی سے جان چھڑانا ہوتا تو اسے حج پر بھیج دیتے تھے. ہاں، تو یقین تھا کہ صاحب کیا نہیں کریں گے، واپس نہیں آئیں گے. تو ایسی حالت ہوتی تھی، ایسی حالت ہوتی تھی، راستے پرخطر تھے،
اب جیسے حالت، اس لیے کہ چل کے جانا تھا، لاکھوں مطلب ہزاروں میل کا سفر تھا، لوگ چل کے جاتے تھے. بہرحال اللہ تعالیٰ ان تمام پاک نفوس پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہوں، برکتیں ہوں، جو اس زمانے میں جنہوں نے تکلیفیں صعوبتیں اٹھا کر حج کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کے درجات کو بلند فرمائے، آمین. تو اسی لیے کہتے ہیں مسند احمد کی روایت ہے، تعجلوا الى الحج فان احدكم لا يدري ما يعرض له، یعنی حج کرنے میں جلدی کرو، آپ لوگوں میں سے کوئی نہیں جانتا کہ آگے کیا بیتنے والی ہے، آگے کیا ہوگا ہم لوگ بتا نہیں سکتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ جیسے ہی پیسہ دے دے کیا کرو، فوراً حج کرو. ایک بار سے زائد حج نفلی شمار ہوگا، نفلی حج. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، الحج مرہ، حج کتنی مرتبہ ہے؟ سنگل ٹائم. فمن زاد فہو تطوع، اگر ایک سے زائد بار اگر کوئی حج کر لیتا ہے تو وہ نفلی حج ہے. تو ایک چیز انہوں نے یہاں بتلایا ہے کہ میت کی طرف سے حج بدل کے متعلق ایک انتہائی اہم مسئلہ، اگر کوئی مر جاتا ہے تو اس کی طرف سے حج بدل کر سکتے ہیں. لیکن یہاں ایک بات واضح ہو کہ ایک آدمی